बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे कि जो नया वीज़ा लेने वाला बंदा है वो सोचता है कि सऊदी अरेबिया का वीज़ा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सऊदी अरेबिया में इस वक्त मसाइल क्या हैं, आपके लिए सहूलियात क्या हैं। सऊदी अरेबिया की जो लेबर मार्केट है इसमें दो बड़ी जो तब्दीलियाँ हुई हैं, कीवा की और सऊदाइजेशन की, उनके आपको फ़ायदे कहाँ हैं, नुकसानात कहाँ हैं, और इसी तरह सऊदी अरेबिया के अंदर रहते हुए आपके जो अखराजात हैं, और इसी तरह वीज़ा लेने से पहले बहुत सारी अहम चीज़ें जो आपको जहन में रखनी है वो क्या क्या हैं। सऊदी अरेबिया में रहते हुए आप किस तरह अपने आप को स्टेबल कर सकते हैं। जो ऑलरेडी सऊदी अरेबिया में मौजूद हैं वो धक्के क्यों खा रहे हैं, उसके पीछे भी एक बड़ी वजह है। तो आज हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया के इस लेबर सिस्टम पे, और आज की डेट में अगर आपको ये फैसला करना है तो आपको ये वीडियो देखने के बाद फैसला करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सऊदी लेबर मार्केट के अंदर दो बड़ी जो तब्दीलियाँ हैं वो बहुत ही अहम है जो पिछले चंद सालों में हुई हैं। सबसे पहली जो तब्दीली है वो है कॉन्ट्रैक्ट को डिजिटल करना, जो कीवा सिस्टम पे जाके कॉन्ट्रैक्ट को अपडेट किया गया है। ये बहुत ज़बरदस्त तब्दीली है गैर मुल्कियों के लिए, उन गैर मुल्कियों के लिए जो सऊदी अरेबिया के अंदर रह के अपनी मर्ज़ी से जॉब चेंज कर लेते हैं। पहले ये सहूलियात नहीं थी। अगर आप 5, 7, 10 साल पहले बात करें तो ये सहूलत मुयस्सर नहीं थी, नामुमकिन थी, ना होने के बराबर थी। लेकिन आज हर बंदे के हाथ में मोबाइल है, मोबाइल के अंदर कीवा ऐप है, ऐप के अंदर तमाम सिस्टम्स हैं। अगर वो आप समझते हैं तो आप 100% अपनी जॉब जो है दूसरी तरफ चेंज कर सकते हैं सऊदी अरेबिया के लेबर लॉ के मुताबिक, और लेबर लॉ भी काफ़ी ज़्यादा आसान हो चुका है। दूसरी तरफ जो मसला आया है वो मसला ये आया है कि सऊदाइजेशन जब से हुई है, यानी सऊदी अरेबिया के मुख्तलिफ शोबों में जब से सऊदी शहरियों का आना शुरू हुआ है, तो उसके बाद लेबर मार्केट के अंदर बहुत सारे ऐसी जगह हैं, ऐसे शोबे हैं जहाँ पे जॉब नहीं है, ना होने के बराबर है, और अगर है भी सही तो बहुत कम है, और आने वाले वक्त में वो भी ख़तरे में है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम बात कर लें जिस तरह मोबाइल का शोबा है, तो मोबाइल के शोबे में बड़ी चेंजिंग की गई है कि अभी मोबाइल की शॉप्स पे आप बैठ ही नहीं सकते, कोई गैर मुल्की काम ही नहीं कर सकता, सिर्फ सऊदियों को अलाउ है। इसी तरह बाकी है HR, एडमन, ऑफिसेस, इंजीनियरिंग और सेल्स, इसके अलावा मार्केटिंग, बहुत सारे ऐसे शोबे हैं जहाँ पे अब सऊदी शहरी आ चुके हैं। लेकिन अब भी गैर मुल्कियों के लिए जॉब मौजूद है, लेकिन बनिस्बत पहले के अभी लिमिटेड हो गई है। तो आज हम बात करेंगे कि आपने नया वीज़ा लेना है तो कौन सी चीज़ें आपने जहन में रखनी है। तो सबसे पहले आगाज़ हम इस बात से करेंगे कि जब भी आपने वीज़ा लेना है तो वीज़ा लेते हुए आपने जो गलतियां नहीं करनी है वो आपने जहन में रखना है। सबसे पहली गलती आपने ये नहीं करनी है कि आपने सऊदी अरेबिया के जो लेबर लॉ है उसके मुताबिक आज़ाद वीज़ा की खिलाफ वर्जी नहीं करनी, यानी आपने आज़ाद वीज़ा नहीं लेना। अगर आप आज़ाद वीज़ा लेते हैं तो ऐसी सूरत में कल को अल्लाह ना करे सऊदी अरेबिया में आपको कानून का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन आज़ाद वीज़ा पे रह के लोग जो ट्रांसफ़र लेते हैं दूसरी तरफ, उनके पास अगर जॉब नहीं है, मैं एक मिसाल देता हूं कि आपने आज़ाद वीज़ा तो ले लिया, आप एक शोबा में किसी में काम करते हैं और सऊदी अरेबिया में पहुंचने के बाद आपको पता ही नहीं है कि मुझे जॉब कहां से मिलेगी, कोई आपका हाथ पकड़ने वाला बंदा ही नहीं है, तो फिर क्या होगा? ये आपके लिए 100% नुकसानदेह है। ऐसे लोग तो तब कामयाब होते हैं जिनको पता होता है कि सऊदी अरेबिया में पहुंचने के बाद मेरा चाचा, ताया, फूफा, कोई भी जानने वाला दोस्त अहबाब जो है इस शोबे में काम करता है, तो फिर वो आपकी हेल्प तो कर सकता है। लेकिन ऐसा बंदा जो बंदा, मैं एक मिसाल देता हूँ, ये एक बंदा है इंजीनियर है, सऊदी अरेबिया में पहुंच गया वीज़ा लेके, और आगे उसके जो रिश्तेदार हैं या दोस्त हैं वो हैं ट्रांसपोर्टर हैं, ये ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं। तो भाई अगर ड्राइवर आप होते तो ड्राइवर तो आपको कहीं लगवा देते, लेकिन आप इंजीनियर हैं, आपको कहाँ पे वो काम पे जाके लगवाएंगे? तो ये एक मुश्किल काम होता है और गलत फैसला होता है अगर आप इस तरह का फैसला करते हैं। तो एक चीज़ का ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि आगे कोई आपका हाथ पकड़ने वाला बंदा हो, आपके पास रिहाइश होनी चाहिए। अल्लाह ना करे आपको महीना 2-4 महीने फ्री बैठना पड़े, आपके पास कोई ऐसी सहूलत होनी चाहिए ताकि आप कम अज़ कम रिहाइश से आपको किसी किस्म की जो मुश्किल है रिहाइश वाली, ये आपको पेश ना आए। आ जाते हैं ऐसे तमाम अफराद जो कंपनी का वीज़ा लेते हैं। ज़्यादातर कंपनी वाले लोग जो होते हैं, एक तो ये होता है कि उनका वीज़ा सस्ता होता है, दूसरा ये होता है कि पहुँचते ही आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाती है, पहुँचते ही आपके जो रिहाइश है आपको मिल जाती है, तो आपको इतने ज़्यादा मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। तो सबसे बेहतरीन होता है कि आप कंपनी या कफ़ील का वीज़ा लेते हैं जिसके पास आपने काम करना है, तो वो आपके लिए बहुत बेहतर होता है। सबसे पहला जो आपने फ़ैसला करना है वीज़ा वाला। अच्छा, आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे कि अगर आपने वीज़ा लेना है तो फिर कौन कौन से शोबे हैं जिनका आपको वीज़ा लेना चाहिए और किन शोबों का वीज़ा आपको नहीं लेना चाहिए। अगर आप पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल वेले हैं,
آپ کو کوئی کام نہیں آتا، آپ کوئی کام کرنا نہیں چاہتے، آپ سوچتے ہیں کہ میں نے راتوں رات امیر ہونا ہے، آپ سوچتے ہیں کہ فلاں بندہ جو ہے ہمارے گاؤں کا یا ہمارے پڑوس والا، اس کے پاس پیسے بہت ہیں، وہ سعودی عربیہ میں بیٹھ کے وہ بڑا پیسہ کما رہا ہے، اس کو دیکھ کے اگر آپ یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ یہ ویزا آپ نے لینا ہے تو پھر آپ اپنے آپ کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ کوئی بھی بندہ جو مزدور نہیں ہوتا، میں مزدور ہی کہوں گا، جو محنتی نہیں ہوتا، چاہے وہ کتنا پڑھا لکھا ہو، کتنی بڑی سیٹ پہ بیٹھا ہو، جب تک وہ محنتی نہیں ہوتا، اس کے اندر محنت والا کیڑا نہیں ہوتا، مشقت برداشت کرنے والا اس کے اندر مادہ نہیں ہوتا، تب تک آپ جہاں مرضی رہیں، آپ یورپ چلے جائیں، جہاں مرضی رہیں، آپ نے جب کام کرنا ہی نہیں ہے تو پھر آپ نہیں کر سکتے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو کہتے ہیں جو نالائق ہوتے ہیں ان کو باہر بھیج دیا جاتا ہے، اور پھر باہر جا کے نالائق پھر نالائق ہی رہتے ہیں، وہ کبھی باہر جانے سے لائق نہیں ہوتا۔ یہ تھوڑے سے تلخ الفاظ ہیں، لیکن میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے دھکے کھائے ہیں۔ تو آپ نے سب سے پہلا جو اہم پوائنٹ ہے کہ آپ کے پاس سکل ہونی چاہیے، آپ اپنے کام میں ماہر ہونے چاہیے، آپ ہنر مند ہیں، چاہے آپ ایک مستری بھی ہے نا، میسن بھی ہے نا، اگر آپ اپنے کام میں ماہر ہیں نا، آپ اپنا کام کر کے دکھا سکتے ہیں نا، کام سے منوانا ہے، باتوں سے نہیں منوانا۔ بہت زیادہ لوگ زور دیتے ہیں باتیں کر کے کہ میں باتوں سے منوا لوں گا، نہیں، باتوں سے نہیں، آپ کو کام سے منوانا پڑتا ہے۔ اگلا بندہ دیکھ لیتا ہے، جو مالک ہوتا ہے نا کمپنی کا یا کوئی بھی آفیسر ہوتا ہے، اس کے نیچے جو سینکڑوں ہزاروں لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ ایک نظر بندے کو دیکھ کے وہ بتا دیتے ہیں، وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ بندہ کس کیٹیگری میں ہے، یہ چاپلوس ہے، کام کرنے والا ہے، یا پھر ایسے ہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو آ جاتے ہیں کہ آپ کے پاس سکل جو ہے نا، آپ کی جس کام میں بھی آپ نے جانا ہے، آپ نے اس میں ماہر ہونا ہے۔ اور اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ کون سے شعبے ہیں جن کو آپ کو نہیں اپنانا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی بھی ڈگری ہے، آپ کے سرٹیفکیٹ ہے، آپ کے پاس ہنر ہے، تو آپ نے جو ویزا لینا ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس سے ملتا جلتا ویزا لینا ہے، یا پھر آپ نے وہ ویزا لینا ہے جو ایزیلی سعودی عربیہ میں چینج ہو جائے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کے پاس ڈرائیور کا ویزا ہو اور آپ سعودی عربیہ میں انجینئر پہنچ جائے، تو ڈرائیونگ کا ویزا انجینئرنگ میں چینج کرنا کافی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں آپ کو نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آ جاتے ہیں جب آپ سعودی عربیہ میں پہنچتے ہیں تو پھر آپ کو کون سی غلطیاں نہیں کرنی ہیں۔ سب سے بڑی غلطی، سب سے بڑا مسئلہ جن لوگوں کو ہوتا ہے وہ غلط کانٹریکٹ کرتے ہیں، جو اپنے کفیل کمپنی کے ساتھ غلط کانٹریکٹ سے مراد کیا ہے، زبانی کلامی کانٹریکٹ ہو جاتا ہے، یا پھر آن لائن کیوا پہ کانٹریکٹ ہوتا ہے، تو سیلری کم ہو جاتی ہے، کہتے ہیں ٹھیک ہے جی ہم آپ کو سیلری پوری ہے دیں گے لیکن صرف فارمیلٹی ہے، آپ کانٹریکٹ کو ایکسیپٹ کر دیں، یا پھر لمبے لمبے کانٹریکٹ 5-7 سال کا کانٹریکٹ ہو جاتا ہے، یا پھر آپ کانٹریکٹ کر لیتے ہیں اور اس میں یہ کنڈیشنز ایڈ ہوتی ہیں کہ آپ یہ کانٹریکٹ اگر چھوڑیں گے تو آپ کو 20,000 ریال فائن ہوگا، اگر آپ کمپیٹیٹر کمپنی میں، آپ سیم کمپنی میں آپ نہیں جا سکتے، بہت ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز لگا دی جاتی ہیں، تو پھر آپ پھنس جاتے ہیں، پھر آپ دوسری طرف کہیں موو نہیں کر سکتے۔ تو پہلی کوشش یہ ہے کہ 1 سال کا کانٹریکٹ کریں، میکسیمم 2 سال کا کانٹریکٹ کریں، پھر آپ اس چکر میں رہیں کہ آپ نے 2 سال بعد اپنی کمپنی چینج کرنی ہے، کیونکہ سعودی لیبر لا اس چیز کی آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ کانٹریکٹ موجودہ کفیل کمپنی کے ساتھ پورا کریں، دوسری طرف آپ جا کے ٹرانسفر لے لیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ اخراجات اور مسائل کیا ہے۔ اب اخراجات صرف ان لوگوں کے مسائل ہیں جو آزاد ویزے والے لوگ ہیں، کفیلوں کو منتھلیاں دینا، اقامے کے فیسیں پے کرنا، کفیل کا پیسے کھا جانا، اور اس کے علاوہ جو ہیں کمپنی میں کام کرنے والے لوگ ہیں، جو اگر آپ کمپنی میں کام کرتے ہیں تو پھر آپ کے لیے پہلا سال صرف مشکل ہوتا ہے۔ وہ کیوں؟ کیونکہ سعودی عربیہ کے لیبر لا یہ بھی ہے کہ اگر آپ کو 1 سال پورا نہیں ہوا تو دوسری طرف آپ ٹرانسفر نہیں لے سکتے، آپ کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کرتے ہیں، جو کچھ بھی ایسا کرتے ہیں تو وہ آپ کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو 1 سال تو آپ کو جو ہے وہ رولنا پڑے گا، ٹھیک ہے، گزارا کرنا پڑے گا، اگر کمپنی آپ کو سیلری نہیں دیتی، کوئی اس طرح کے مسائل ہیں آپ کو گزارا کرنا پڑے گا، لیکن 1 سال کے بعد آپ چٹکی میں نقل گفالہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی کمپنی کا بیہیویئر آپ کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، گالم گلوچ ہے، اس کے علاوہ اخلاقی طور پہ یا مینٹلی طور پہ ٹارچر کیا جاتا ہے، اسی طرح آپ کے حقوق اگر نہیں دیے جا رہے، تو بالکل آپ دوسری طرف ٹرانسفر لے سکتے ہیں، نئی کمپنی میں آپ جا سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو 1 سال جب پورا ہو جاتا ہے، تو اگر آپ نے اپنے ملک میں مار کھانا سیکھ لیا ہے، اپنے ملک میں آپ نے اپنا پسینہ بہانا سیکھ لیا ہے، تو پھر یقیناً آپ دوسرے ملک میں بھی رہ کے مار کھا بھی لیں گے، پسینہ بھی بہا لیں گے، اور انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ لیکن آخر میں سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ جو نئے لوگ یہ سوچ کے بیرون ملک ٹریول کرتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ پڑوسیوں کا اور رشتہ داروں کا
جو پیسہ ہے وہ دیکھ کے، اگر ان کو دیکھ کے آپ نے یہ سوچنا ہے اور یہ ٹریول کرنا ہے تو آپ نے غلطی نہیں کرنی، کیونکہ ان کی زندگی اس کے اوپر لگی پڑی ہوتی ہے، ان کی بعض اوقات قسمت ایسی ہوتی ہے کہ وہ قسمت میں نے ان کو اٹھا لیا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی قسمت آپ کا ساتھ نہ دے، اگر ساتھ آپ کا کوئی دے گا نا، وہ آپ کی جان ہے جو آپ نے کا ساتھ دے سکتی ہے، اور وہ ایسی صورت میں آپ کو کامیابی دے سکتی ہے کہ جب آپ محنتی ہوں گے، ایماندار ہوں گے، دیانتداری سے کام کریں گے، اور سعودی لیبر لا کو آپ سمجھتے ہوں گے، لیبر لا کو سمجھتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہوں گے، تو پھر ترقی انشاءاللہ آپ کے قدموں میں ہوگی۔ اور یہ صرف اسی صورت ممکن ہے کہ جب آپ سعودی انفو یوٹیوب چینل کو فالو کرتے ہوں گے، آپ کے پاس لیٹسٹ انفارمیشن ہوگی سعودی لیبر لا سے ریلیٹڈ، تو پھر آپ اپنے فیصلے صحیح طریقے سے صحیح ٹائم پہ کر پائیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔